ہدیہ نعت کے لیے وطن عزیز کے وہ ثنا خان جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، مناظر اسلام مولانا محمد عمر اچھروی رحمت اللہ علیہ کے نقطے جگر نور نظر، حوالہ نعت جن کی پہچان بنا جہاں جہاں نعت سنی جاتی ہے، احباب آپ سے واقف ہیں، میری مراد جناب حافظ محمد نور سلطان صدیقی صاحب سے ہے، تشریف لائیں اور آقا کریم کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش فرمائیں۔ السلام علیکم۔ بڑی خوبصورت شاندار پرکیف بابرکت محفل کا اہتمام کیا ہے ہمارے بھائیوں نے، اور مبارکباد پیش کرتا ہوں تمام بھائیوں کو، چودھری محمد ناصر صاحب کو، چودھری محمد غالب صاحب کو، چودھری محمد عمر صاحب کو، چودھری محمد یاسر صاحب کو، چودھری محمد عثمان صاحب کو، اور خاص طور پہ اپنے بھائی نعت خان بھائی چودھری صدیق نوری صاحب کو، جنہوں نے بڑی محبتوں سے ہر سال کی طرح اس سال بھی پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی محفل کا ہی انعقاد کیا، اور ساتھ ساتھ اصال ثواب کیا ہے اپنے والد صاحب کے لیے الحاج عبد الرحمان رحمۃ اللہ علیہ کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان سب کا محفل پاک کو سجانا، ہم سب کا یہاں آنا، بیٹھنا، ذکر اذکار سننا سنانا، پڑھنا پڑھانا قبول و منظور فرمائے، قبول و منظور فرما کر ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنائے۔ اسٹیج کی زینت ہیں بہت سارے ہمارے کرم فرما اور کافی شخصیات تشریف فرما ہے اسٹیج کے اوپر، شیخ امجد صاحب تشریف فرما ہے، صوفی شہباز صاحب، شیخ امجد صاحب کے ساتھ کافی سارے ساتھی تشریف لائے ہیں، اور بھی ہمارے محلہ دار شیخ ندیم صاحب تشریف فرما ہے، ان کے ساتھ بھی کافی ساتھی تشریف لائے ہیں، اللہ ان سب کا آنا قبول و منظور فرمائے۔ داتا ساؤنڈ پورا گروپ آیا ماشاء اللہ، مووی والے بھی سارے، بابر صاحب برگنا والے یہ بھی آئے نے، اللہ سارے کا آنا قبول و منظور فرمائے، تو تسی سارے بھی آئے ہو ماشاء اللہ، اللہ ٹاڈا بھی آنا قبول و منظور فرمائے۔ تو میں بالکل سفر دے وچ ہاں، تقریباً کافی دن ہو گئے میں سفر دے وچ، پاکستان چ بھی تو پاکستان تو باہر بھی مسلسل سفر ہے، پہلے مدینہ شریف سا، تو مدینہ شریف تو پھر اور ایک ملک چلا گیا، اتوں پھر ہوں آیا، پھر میرپور ڈڑیال کل، ہوں پھر اتوں آیا تو واپس اتے ہی جانا ہے، میرپور سویرے پڑھنا ہے، تو لہٰذا جن دیر تک میں پڑھ سکیا میں ان شاء اللہ پڑھاں گا، جن دیر مینوں اسلم زیغم صاحب، ہاں میں بھول گیا، خاص طور پہ جناب میرے بھائی ساڈے محلے دار اپاں کٹھے ہی پڑھتے رہے ہاں، طبیعت ساری کٹھی ہوئی ہے کیونکہ میرے والد صاحب تو انہوں کے والد صاحب آپ دے وچ دوست سن، تو بڑے قریبی دوست سن، تو ساری جی تربیت ہے وہ الحمدللہ تقریباً کٹھی ہوئی ہے، تو یہ وکیل بن گئے، پتہ نہیں کیوں وکیل بن گئے، بس اے وکیل بن گئے جناب، سرکار دے ذکر نوں جڑے کوئی تھوڑے بہتے کوئی روکن والے بندے نے انہوں نے یہ روک دیں، اس لیے وکیل بنے نے، تو میں سرکار دا ثنا خان بن گیا، تو یہ بھی سرکار دے ثنا خان نے ماشاء اللہ کتنی سونی نقابت کی ہے، اللہ تعالیٰ انہوں نے علم چ عمل چ آواز چ برکت عطا فرمائے۔ تو شہباز قمر افریدی صاحب بھی تشریف لے آئے ہیں میرے خیال سے، باہر کتنے کھلوتے ہیں، تو وہ بھی بس آ جائیں گے، تو میں بھی تھوڑی دیر جنی انہوں نے مجھے دیر کیا اونی دیر میں اپنی حاضری پیش کراں گا، ایک دفعہ اپنی حاضری دا ثبوت دیتے ہوئے کہ اسی ایتھے بیٹھے ہیں، تو جنہیں جنہیں مدینے جانا ہے، کنے کنے جانا ہے مدینہ پاک، او ذرا اس نیت نال درود شریف پڑھے کہ اج میں انی محبت نال پڑھا دے او دے ہی ٹکٹ ٹکٹ لاوے، او ذرا محبت دا اظہار کر دے، او چی پڑھ لے صلی اللہ نظر تو ان کے کرم پہ ٹھہر گئی، دل کیا سنور گیا، میری قسمت سنور گئی، دل کیا سنور گیا، میری قسمت سنور گئی، ہجرے
تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی. بلند آواز نہ صلی اللہ کوشش یہی ہوتی ہے کہ جڑے تسی لوکاں نے کلام کہے نے پڑھن واسطے وہ میں لازمی پڑھا جڑیاں فرمائشاں آدیاں نے وہ میں لازمی پڑھ دواں ساریاں تے اوتھوں ہی میں شروع کرنا بڑا سونا کلام تے سارے شریک ہو جاؤ. سب سے اولا تو یوں چاہیے ارے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے. صوفی شہباز صاحب یہ شعر سب کو آتا ہے اور سب مل کے پڑھیں گے. کون کون مل کے پڑھے گا؟ دایا ہاتھ بلند کر کے. کون دیتا ہے دینے کو مو سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا دینے والا ہے سچا دینے والا سبحان اللہ ماشاءاللہ اڈا اللہ تہاڈے ذوق نو سلامت رکھے کہ 3 بجے بھی انج لگدا پیا جویں 10 بجے دا ٹائم ہے. سبحان اللہ لوہریو زندہ باد. ہور اچھی دینے والا کچھ حضور دیتے ہیں. کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے دینے والا ہے سچا دینے والا ہماری محفل میں ملک کے نامور ناتھ خان اور بین الاقوامی شہرت یافتہ سرا خان الحاج محمد شہباز خان مفریدی صاحب تشریف لے آئے ہیں. ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں اور یہ بھی کہتے ہیں کہ دینے والا ہے سچا بھی دینے والا ہے سچا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا
سچا دینے والا ہے سچا دینے والا ہے سچا دینے والا ہے سچا کونے دیتا ہے دینے کو مو چاہیے کونے دیتا کس کس کا ایمان ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے کونے دیتا ہے دینے کو مو چاہیے دینے والا ایسا پھرتے ہیں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں جہاں دینے والا ہے سچا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی ہم سبوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے کہ بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے اولا پنجابی کلام پیش کر لگا میرا مان میرے حضور نے میرا مان میرے حضور نے میرا مان میرے حضور نے میرا مان میرے حضور جان نے میرے آقا جیدی جیدی جان نے
دوویں ہاتھ کھڑے کر کے اس ٹائم بلند آواز نال میری جان میرے حضور نے میری جان میرے حضور نے میری جان میرے حضور نے میری جان میرے حضور او اندر عشق دی لہر وے سبحان اللہ اور اچھی سبحان اللہ اور ذرا بلند آواز نہ جیڑا تھک گیا اونی اچھی آکھے سبحان اللہ مطلب سب تو زیادہ تو تھکیا ہے یار میں کہا سی جڑا تھک گیا ہے او آکھے سبحان اللہ تو سارے نے کہتا سبحان اللہ جڑا جڑا نہیں تھکیا او آکھے ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ہن جیویں جیویں ماشاءاللہ اور ایک وار پھر آکھی سبحان اللہ پھر آکھی ایک دفعہ سبحان اللہ بس تو پاس ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ میری جان میرے حضور نے او دے اندر عشق دی لہر وے او دی تو جہاں وچ خیر وے او دی تو جہاں وچ خیر وے کدی جدے نال میرے حضور میری جان میرے حضور نے میری جان اور آیا پانچواں شیر پانچواں شیر حضور کی گرانے کی نظر پانچواں شیر گرانے کی نظر پانچواں شیر میری جان میرے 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 میرے آقا دے سکھ چین نو اوہی پیار کر دے حسین نو کیڑا کیڑا حسین ہی بیٹھا اوہی سبحان اللہ دسے گی اوہی پیار کر دے حسین نو اوہی پیار کر دے حسین نو کون چڑیا کانو جنازے نہیں ہوندے اکلام ہی انہاں واسطے وے انہاں نے کہا کہ میری جان میرے حضور اے انہاں نوں ہی جچدا ہے جویں انہاں نے کہہ دتا کہ میری جان میرے حضور نے کوئی نہیں کہہ سکتا میری جان میرے حضور نے یارو غیر دل وچ کوئی نہیں یارو غیر دل وچ کوئی نہیں ضیا خوف حشر دا کوئی نہیں ضیا خوف حشر دا کوئی نہیں کیوں نہیں کیونکہ میرے نال میرے حضور
سجاد کرا کر کے میرے دل میرے حضور نے میرے دل میرے حضور نے میری جان میرے حضور نے میری جان میرے حضور نے صدقے داتا تو جن لور نو آن وسایا صدقے داتا تو صدقے داتا تو جن لور نو آن کیڑا کیڑا صدقے میں تے جن جن لنگر کھادا ہے تیرا کھاواں تے تیرے گیت گاواں او دا مستاق بنے تے مل کے آکھے میں صدقے داتا تو صدقے داتا تو جن لور نو آن وسایا صدقے داتا تو صدقے داتا تو جن لور نو آن وسایا صدقے داتا تو صدقے داتا تو کردا کر وچ دو کردا کردا کر وجدو پھر لاؤدا نہیں او دیر میں در در کیوں جاواں میں در در کیوں جاواں میرا پیر علی حجویری میں در در کیوں جاواں میں در در کیوں جاواں میرا پیر علی حجویری میں در در کیوں جاواں میں در در کیوں جاواں میرے پیر علی حجویری رونقا لگیاں نے سبحان اللہ جدوں بھی چلے جاؤ صبح چلے جاؤ شام چلے جاؤ رات چلے جاؤ سپہر چلے جاؤ اس ٹائم چلے جاؤ رونقا در تے آئے سوالی صدقہ پنج تن دا او صدقہ پنج تن دا اج کوئی نہ جاوے خالی صدقہ پنج تن دا او صدقہ پنج تن دا اج کوئی نہ جاوے خالی نعرہ حیدری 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 صدقہ پنج تن دا اج کوئی نہ جاوے ایک شعر لازمی پڑھنا ہے کیونکہ ایک صدیق نوری صاحب نے کہا ایک شعر دا تو ایک شعر میں نہ پڑھا تو میری حاضری کدی پوری نہیں ہوئی جب میں نہ پڑھا تے او تو بغیر گزارا ہی نہیں ہے نبی دے نور دا تارا علی مولا علی مولا نبی دے نور دا تارا علی مولا علی مولا نبی دے نور دا تارا علی مولا علی مولا جے چہرے کھل جاون تے سمجھو عاشق ہے چہرے کھل جان تے سمجھو عاشق ہی بولے گا نا جے چہرے کھل جان تے سمجھو تے جے متھے تے وٹ پے جائیں تے سمجھو منافق صحابہ نے جدوں
سبحان اللہ جی وے باقی گل میں نہیں کردا تیرے رس بعد نے مینوں سارا کچھ سمجھاتا ہے مل کے ذرا نبی دے نور دا تارا علی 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 مولا علی مولا نبی دے نور دا تارا علی مولا علی اے میری ذرا سجا کھڑا کر کے بلند آواز نال علی مولا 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 نبی تے نور دا تارا علی مولا علی مولا خدا ساری نو پیارا خدا پتا لگ جائے گا کہ اج لوریے بیٹھے نے کہ کیویں محفل سجائی ذرا آواز سننا ہے انہاں دی کیویں سبحان اللہ دی آواز آندی کیونکہ گل ہی ایہو جی ہے تے لوری اوتھے تیار ہو جاؤ علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا ہے جس دا مصطفی مولا ہے اس دا مرتضی مولا سبحان اللہ سبحان اللہ اور اونچی اور اونچی اور اونچی علی دے ناں تے ہور اونچی اے جس دا مصطفی مولا ہے اس دا مرتضی مولا اے جس دا مصطفی مولا ہے اس دا مرتضی مولا جڑا جڑا سنی ہے صرف اودے واسطے اساں سنیا تا ہے نارا اساں سنیا تا ہے نارا اساں سنیا تا ہے نارا علی مولا علی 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 مولا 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 مولا لال میری بند رکھیو بالا جھولے لالن سدری دا سیوڑ دا سگی شہباز کلندر حق تمادم مست کلندر علی دم دم دے اندر تمادم مست کلندر سنی شہباز کلندر تمادم مست کلندر سنی شہباز کلندر تمادم مست کلندر سنی شہباز کلندر حجول لال کلندر کلندر مست کلندر کلندر مست کلندر کلندر مست کلندر ماں نو پیرا
بچڑے دینا اے مست کلندر کلندر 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 مست کلندر شاباش کلندر